फस्तमिउ, वो फिर मैंने रूट वर्ड ही जी गलत लिखे हुआ है। ये एन सीन मीम लिखा हुआ है, एन स्वाद मीम, और आपने बताया एन स्वाद वाव है। वो तो शुरू से ही गलत हो गई मैं। इसी तरह फस्तमिउ का मैंने वो लिखा हुआ है सीन मीम ऐन, ये तो ठीक नहीं है। ये तो ठीक है, सीन मीम ऐन। ये किसका लिखा हुआ है? जी फस्तमिउ जो था, उसका फर्स्ट तामियो, सीन था तो उसका था ना, हमारे जो बाब था हमारा जी इफ्तिआल का, ता उसका था। तो फिर सीन के बाद मीम और ऐन, मैंने इसका रूट वर्ड लिखा है सीन मीम ऐन। फिर सीन ता मीम ऐन, फिर सीन सीन ता सीन में बदल गया, सीन सीन मीम ऐन। फिर इस सीन हमजा वसली लगाया, सीन डबल हो गया, सीन के ऊपर शद आ गई, इस्सा मा आ, ये बन गया इसका। जी अब आप फिर अब ये दिखा देखो ना, हमारी। फर्स्ट तामीयू। अब इसमें तो आपको क्लियरली पता चल रहा है, अगर ते को आप सर्कल कर दो कि सीन मीम आइन है, आपका उर्दू ये का ठीक है। वर्ड है समा। जी जी, वो गलत किया मैंने, जो ए तासमू था, ये तासमू, उसका जी मैंने ऐन स्वाद मीम किया है। फिर मीम नहीं होगा ना, आपने तो बताया वो ऐन स्वाद वाओ। जी नहीं नहीं, नहीं ये मीम तो है। मीम ही है। अच्छा आइन मीम ही है, सौद नहीं मीम ही स्वाद है। मीम। मैंने आपको अच्छा कहा अच्छा अगर दो लेटर बच जाएंगे तो, अच्छा। अगर आपके दो, पास जो वर्ड है उसमें दो लेटर बच जाएंगे तो आपने वाओ या या को ढूंढना है। इसमें तो अच्छा पूरे तीन लेटर है ना आपके पास। अच्छा ठीक है। अच्छा अच्छा, मुझे गलत समझ आई है, ठीक जी, है। ठीक है। असमत, असमत वर्ड नहीं होता उर्दू में? जी जी जी। जी, मैंने वही निकाला था। असमत है, आसिम उर्दू का जैसे हम नाम रखते हैं आसिम। बिल्कुल। फिर असाब, असाब भी, मतलब असाब ऐन में इसी तरह मीम स्वाद, नहीं आता बेटा। हाँ मीम नहीं आता, ठीक है। मीम नहीं आता ना उसमें। जी, मीम वाला मैम आपने आइन मेरे सौद चेक मीम। किए थे? मैम हिजाब बोल रही हैं, आपने मेरे चेक किए थे मैम? मैंने किसी के भी चेक नहीं किए, मैं जब बिजी थी, मैं आज इंशाल्लाह देखूंगी। जी अच्छा मैम, इंशाल्लाह। ठीक। हाँ, ये तो बेसिकली बस मैंने रफ आइडिया, अब वो ज़ाहिर है मुश्किल एग्जांपल भी बीच में थी तो मैंने ओवरऑल आपको भेज दिया, सिर्फ एक जनरल आइडिया के लिए, ठीक है। ये इंशाल्लाह जब हम ये ठीक है। करेंगे, जब हम ये गर्दाने कर लेंगे, तो आज से इंशाल्लाह हम गर्दान का आगाज करने लगे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम आ, फेले माजी की तमाम अबवाब की गर्दान बनाएंगे, आठ की आठ की, ठीक है, ताकि हमें बिल्कुल माजी बनाना आ जाए। एक दफ़ा हम ऊपर से नीचे आएंगे, सारी की सारी माजी इकट्ठे बना लेंगे। उसके बाद हम राइट से लेफ्ट की तरफ जाएंगे कि एक बाब की पूरी आठ गर्दानें बनाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से हमें दोनों एंगल से करना आएगा। पहले हम सिर्फ माजी बनाएंगे जिससे आपको बिल्कुल पक्का हो जाएगा माजी बनाना, और फिर हम सिर्फ बाब इफ़ाल से पहले बनाएंगे कि पूरी आठ गर्दानें, फिर बाब तफ़ील से सारी, उसमें आपके बाप पक्के हो जाएंगे, ठीक है बात, जी जी मैम इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। तो आज जी मुझे लगता है हमने फेले माजी कर नहीं लिया हुआ। फेले माजी की गर्दान आती है आप लोगों को? मैं एक वर्ड लिखती हूँ, जी आप पहले शुरू में करी थी हमने जी। हाँ, फिर मैं कह रही हूँ हम माजी से मुजारे की तरफ चले जाते हैं, ठीक है, दोनों एक साथ करते हैं। माजी लिखेंगे और साथ ही उसका मुजारे बना लेंगे, तो आपने उसकी। तकरीबन सभी की करवा दी थी। आपने करवाई थी चौथे पांचवे की, और एक सेकंड में बता देती मुझे लगता है हूँ। आपने माजी की बाबे हम कर अफवाल चुके की हैं। करवाई थी, बाबे अफवाल की करवाई थी, और आपने जो थी वो फिर बाबे अफवाल की करवाई थी, और उसकी करवाई थी क्या कहते हैं, बाबे तफईल की करवाई थी, बाबे मुफाअला की करवाई थी, और बाबे तफउल की करवाई थी। हाँ, मुझे याद है कि बाबे हम माजी कर तफसील। चुके हुए हैं। जी अस्सलाम वालेकुम माजी मैम, कर हमने चुके हैं। माजी की कर दी है, फुल हमारे जी पास गिरदार लिखी है। और अब माजी आप से मजहूल बनाना भी हमने कर लिया था। नहीं नहीं, मजहूल नहीं बनाया था, मजबूर नहीं सिर्फ किया आपने है, मारूफ सिर्फ से मारूफ बनाया। किया ओके था। ओके, चलें जी, आज हम इकट्ठे दोनों कर लेते हैं, जिससे आपकी जो भूल चुका है उसकी माजी भी पक्की हो जाएगी और साथ ही मजहूल बनाना भी आ जाएगा, ठीक है। तो आज हम इन दो को इंशाल्लाह। लेके चलते हैं।
سارے باب لیں گے ہم انشاءاللہ. پہلے میں ابواب کے نام لکھ دیتی ہوں اوپر. سدا ہیڈنگ کیا ڈالیں گے اس کی؟ ماضی، فعل ماضی معروف و مجہول کی گردانیں. فعل ماضی. اچھا فعل ماضی معروف و مجہول کی گردانیں. سب سے پہلے ہم ابواب کے نام لکھ لیتے ہیں تاکہ ہمیں سب سے آپ بولو. سب سے پہلے ہے افعال. اس کے میم بعد دعا نہیں پڑھتا. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی ہم جزاک اللہ خیر. ہم لوگ فعل ماضی معروف و مجہول کی گردانیں آج کرنے لگے ہیں ثلاثی مزید فی کے تمام ابواب کی. تو سب سے پہلے میں نام لیتی جاؤں گی، آپ نے باب کا نام بولتے جانا ہے. جی افشاں، باب فعال کے بعد باب ابواب کے نام باب بولتے جائیں. تفعیل. افشاں. جی میم بتا دیا باب تفعیل. تفعیل. بشرا اگلا اگلا بولتے جانا بس آپ. وفعلا. مفاعلہ اونچا اونچا بولے سارے، مجھے آواز نہیں آ رہی. ستارہ. باب مفاعلۃ. ٹھیک ہے. ستارہ. امت الرقیب. میری آواز آنی بند ہو گئی آپ لوگوں کو؟ جی آ رہی ہے، آ رہی ہے میم، آ رہی ہے. ہے تفاعل. تفاعل. ٹھیک ہے بالکل ٹھیک. حجاب. جی میم سوری کام میں. جی میم تفاعل. اختیار. پہلے تفاعل. ہے تفاعل اور پھر ہے تفاعل. تفاعل. جی اور اس کے بعد امتیاز. افتعال. افتعال. اف افتعال. افتعال. افتی افتیال. افتعال. جی نیکسٹ. باب انفعال. انفعال. بالکل ٹھیک ہو گیا. ان فی آ اور لاسٹ رہ گیا استفعال. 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 زبردست ہو گیا ماشاءاللہ. اب میں اس بات پہ گمان رکھوں کہ آپ کو نام سب آ گئے ہیں سب کو؟ جی الحمدللہ. جی استاد الحمدللہ. الحمدللہ نام آ گئے. نام آ گئے آپ لوگوں کو. ٹھیک ہے یہ اب ہمارے پاس ابواب کے نام ہو گئے. اوپر ہم لکھ لیتے ہیں ثلاثی مزید فی. ٹھیک ہے ثلاثی مزید فی. بالکل. چلیں اب ہم شروع کرتے ہیں جی اپنے الفاظ. سب سے پہلے ادھر مادہ لکھتے ہیں ہم اور اس مادے سے انشاءاللہ پھر ہم الفاظ بنائیں گے. جی اب میں ایک ایک کا نام لوں گی. آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے 4 ورڈز کو لینا ہے. ٹھیک ہے اور اسی کے نیچے پھر ہم اس کا مجہول بنائیں گے. اچھا تھوڑا سا میں نے گڑبڑ کی ہے. اوپر سے نیچے ہم آئیں گے. جی
مادہ میں لے رہی ہوں ضاد، رے، را اور با، ٹھیک ہے. اس کا باب افعال کی ہم نے ماضی کی گردان بنانی ہے. ٹھیک ہو گیا. ماضی معروف. میں نام لینے لگی ہوں جی میمونہ آپ کا. جی استاذ. کیا ہوگا اس کا؟ استاذہ مادہ کیا لیے؟ ضاد رابع. ضاد رابا ضربا، باب ہے افعال. جی اس کا بیسک ورڈ کیا بنے گا؟ اس کا استاذہ وہ کریں گے افعال میں اس کو ساکن کریں گے فا کلمہ کو، ٹھیک اور ہے. نہیں جی ساکن کریں گے اور اس کے اوپر زبر لگائیں گے فعال. ابھی تک آپ لوگوں کو رابع. سٹیپس نہیں آ رہے بیٹا، ایک ایک سٹیپ نہیں کر نہیں کے. استاذہ میں تھوڑا نہیں میں کنفیوز ہو رہی ہوں استاذہ جی تھوڑا میرا. ہم نے ایک مادہ لیا نا، تو ہم جی باپ جی کا نام کیوں استعمال کر رہے ہیں؟ اس باپ سے ہم نے کیا کرنا ہے؟ استاذہ اس پہ زبریں ہیں، مجھے یہ یاد ہے ساری. جی نہیں میم اس کو سب مزید فی پر لگانا. پہلا سٹیپ جی ہے بیٹا مزید کہ فی ہم نے اس بنا. کو مزید فی بنانا ہے. جو بھی باب ہے اس کے مطابق اضافہ کرنا ہے. جی جی ٹھیک ہے. اب ضاد را جی با ایک مادہ ہے. اگر میں کہتی ہوں باب جی افعال ہے تو اس میں کیا اضافہ کیا جاتا ہے اور کہاں پہ کیا جاتا ہے؟ کوئی اور نہ پلیز بولے، مسلسل جواب کوئی اور دیتا استاد رہتا ہے. جی استاذہ اس میں حمزہ لگائیں گے شروع میں. شروع میں. تفعیل میں کیا لگتا ہے؟ استاذہ تفعیل میں شدہ آتی ہے کہیں پہ؟ کہاں پہ؟ جی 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 فا کلمہ پہ شدہ آتی ہے استاد. فا کلمہ پہ شدہ آتی ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا. جی. اور مفاعلہ میں کیا اضافہ ہوتا ہے؟ مفاعلہ میں استاذہ الف کا اضافہ ہوتا ہے فا کلمہ کے بعد. بالکل الف کا اضافہ ہوتا ہے. اب آج ہم یہی کرتے ہیں کہ ہم سٹیپس بناتے ہیں. اب یہاں جی پہ میں نے اب پہلا والا جو ہے اس میں ہم نے، آپ نے کہا شروع میں حمزہ آئے گا، ٹھیک ہے، جی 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 کا اضافہ ہوگا، اور آگے میں روٹ ورڈ لکھ دوں گی. ٹھیک ہے. جی یہ میرا پہلا ورڈ ہو گیا، یعنی کہ میں نے اس میں حمزہ کا اضافہ کیا. ٹھیک ہے. اور جی یہ ہو گیا. ٹھیک ہے. تفعیل میں کیا کریں گے اب ہم؟ استاذہ تفعیل میں ہم لوگ کس کا اضافہ کریں تا گے؟ کہاں پہ؟ تا تا لگائیں گے استاذہ. تفعیل بیٹا ابھی ابھی میں نے آپ کو بتایا ہے. نہیں شدہ لگائیں گے استاذہ، درمیان فا کلمہ پہ شدہ لگائیں اب گے. اس ورڈ جو ورڈ آپ کو دیا ہے اس کے مطابق بتاؤ نا. دود را پہ شدہ ہوگی استاذہ. بالکل. ضاد کے بعد جو را ہے اس پہ ایک شدہ ہوگی جی اور آگے بے آ جائے گا. ٹھیک ہے. یہ اب آپ کا باب تفعیل بن گیا. مفاعلہ میں آپ نے کیا بتایا ہے؟ کیا کہاں پہ کیا اضافہ ہوتا ہے؟ الف کا اضافہ ہوگا فا کلمہ کے بعد. بیٹا آپ اس ورڈ کے مطابق بتاؤ. ضاد را جی با جی کے استاذہ الفاظ سوری استعمال سوری. کرو. جی ضاد کے بعد ضاد کے بعد الف کا اضافہ ہوگا. بالکل پرفیکٹ ہو گیا الحمدللہ. جی فرح اتھر، باب تفاعل میں کس کا اضافہ کرنا ہے؟ کہاں پہ؟ جی میم. باب تفاعل میں نے ضاد را با، میرے پاس 3 لیٹرز ہیں، کس چیز کا اضافہ کرنا ہے؟ میم تا کا اور ہم حمزہ، اور اس کے بعد ضاد کے بعد تفا. اب آگے تو بیٹا جتنے بھی باپ کے نام ہے اسی میں نظر آ رہا ہے کہ کدھر کہاں کیا اضافہ کرنا ہے. صرف پہلے 3 میں نظر نہیں آ رہا ہوتا. اس میں مفاعلہ میں بھی فاعل نظر آ رہا ہے، میم اضافی ہے، تے اضافی ہے، فاعل میں
الف نظر آ رہا ہے، صرف افعال کے بھی شروع میں حمزہ نظر آ رہا ہے، صرف تفعیل کا پتہ نہیں چلتا، باقی جتنے بھی ابواب کے نام ہیں اس کے اندر دکھ رہا ہے جو اضافہ ہو رہا ہے. اگر روٹ ورڈ کو نکال دو تو آپ کو نظر آ رہا ہے کدھر کیا اضافہ ہو رہا ہے. تو تفاعل میں کیا کیا اضافہ ہے؟ میم تاغا ہے ایک تو پہلے. آپ نے ایسے بتانا ہے بیٹا کہ مادے سے پہلے تے کا اضافہ، مادے سے پہلے تے کا اضافہ ہے، اور دوسرا اضافہ اور بھی اس نظر آ کے رہا ہے. جی میم اس کے بعد شد آ جائے گی اس پہ، را کے را اوپر. کے اوپر شد آ جائے گی، بالکل ٹھیک ہو گیا. یعنی کہ شروع میں تا کا اضافہ اور ضاد را کے اوپر شدہ کا اضافہ. ٹھیک ہے، یہ آپ کو اضافہ مل گیا، بالکل پرفیکٹ ہو گیا. اور افشا شان آپ بتاؤ گے باب تفاعل میں کیا اضافہ ہے؟ اس میں جو ہے نا پہلے تو فے کلمہ اس کا جو ہے نا وہ ہو جائے گا ساکن، تو ضاد کے اوپر جو ہے نا ساکن آ گیا. بیٹا اور ہم پھر اس حرکات تو پڑھ ہی نہیں رہے، حرکات آپ کہاں سے لے آئے ہو؟ ہم سٹیپ نمبر 1 کر رہے ہیں جس میں حرکات کا کوئی تعلق نہیں ہے. جی میم یہ بن جائے گا از استرب جی، استربا. جب آپ کے پاس کوئی حرکت ہی نہیں ہے تو آپ اس کو پڑھ کیسے رہے ہو؟ سوال میں نے کیا کیا ہے؟ کہ یہ افعال میں بنائیں گے تو کیسے افتعال باب میں نے افتعال سوال میں کیا کیا ہے بیٹا؟ آپ سے سوال پوچھا ہے. ابھی جو کوشچن کے جواب میں مانگ رہی ہوں وہ کیا مانگ رہی ہوں، کیا پوچھ رہی ہوں؟ اس میں اضافہ کس چیز کا ہوگا؟ تو آپ نے اضافہ بتانا ہے کہ آپ نے حرکات بتانی ہے؟ جی میم تے کا اضافہ ہوگا اس میں فے کلمے کے بعد. بالکل آپ نے ضاد کہا کے ہے بعد. کہ فے کلمہ کے بعد تے کا اضافہ، تو اب اس ورڈ پہ بتاؤ کہ کدھر کیا لگانا ہے. تو جو روٹ ورڈ دیا ہوا ہے نا اس کے مطابق بتاؤ. تو اترب ہو جائے گا. آپ بول لیکن بیٹا، ورڈ کیوں بول رہے ہو؟ جب آپ کے پاس کوئی حرکت نہیں ہے تو ورڈ کس طرح سے آپ لوگ پروناؤنس کر رہے ہو؟ بالکل، آپ سے صرف پوچھنی ہو اضافہ کیا ہے اور کہاں ہے، ٹوٹل یہ سوال ہے آپ سے. بالکل پرفیکٹ ہو گیا. جی افشاں اسرار باب انفعال میں کیا اضافہ ہے، کہاں ہے؟ میم باب انفعال میں حمزہ لگے گا شروع میں، اس کے بعد نون لگے گا، اس کے بعد فا عین لام. میں نے ورڈ آپ کو کیا دیا ہوا ہے؟ فا عین لام دیا ہوا ہے. نہیں میم شروع میں آپ حمزہ لگائیں گے، پھر نون لگائیں گے، پھر ضاد را با. اور اس میں آپ سب بچے کلیئر کر لو کہ حمزہ نہیں ہے، نون ساکن ہے. صرف نون ہاں کا سوری میم، اضافہ ہے. الف ہے. ٹھیک ہے میم، الف ہے، الف ہے اور نون ساکن الف ہے. تو آ ہی نہیں سکتا بیٹا، شروع میں کبھی الف ہوتا ہے؟ ٹھیک. صرف نون نون، آپ نون نام کو ساکن نہ ہوگا. لکھو، صرف نون کا اضافہ ہے. ٹھیک ہے میم، نون کا ان اضافہ ہے. سارے آخر کے جتنے بھی ورڈز ہیں ان سب میں حمزہ وصل ہی لگا ہوا ہے، کیونکہ پہلا لیٹر ساکن ہے. اس میں فا ساکن ہے، اس میں نون ساکن ہے، اس میں سین ساکن ہے. ٹھیک ہے میم. تو وہ جو مادے کا جو ہمارے مزید فی کے اضافے سے تو اس کا کوئی تعلق نہیں ہے نا بیٹا. ٹھیک. وہ تو کیونکہ پڑھا نہیں جا رہا، پڑھ نہیں سکتے، ساکن سے شروع ہو رہا ہے، اس لیے حمزہ وصلی ہم نے باہر سے امپورٹ کیا ہے، منگوایا ہے کہیں سے اور ساتھ کھڑا کر دیا ہے. آپ کو میں کہتی ہوں سمجھو کہ ایک سٹک ہے، ایک کرچ ہے، جو آپ ایک لنگڑا بندے نے ایک بیساکھی پکڑی ہوتی ہے، وہ ہے. اس کا اس شخصیت سے تو کوئی تعلق نہیں نا، اس کے وہ جسم کا حصہ تھوڑی ہوتا ہے وہ ڈنڈا جو ہوتا ہے، ٹھیک ہے وہ میم. تو اس نے صرف سہارے کے لیے پکڑا ہوا ہے نا. پوائنٹ سمجھ آئیے؟ جی جی میم. جی تو اضافہ صرف نون کا ہے اور آگے ضاد را با لگ گیا. لاسٹ باب. جی ڈاکٹر گلشن. جی استاذہ جی، سین تا تو باب کا حصہ ہے، پھر فا کی جگہ ہمارے پاس ضاد ہے اور عین کی جگہ پہ را ہے.
इजराब और लाम की जगह पे बा है, तो इस तिफ ये इसी तरह चलेगा, इस तिज और फिर राब। आप बेटा आप भी वही कर रहे हो, उसका मतलब है आप लोग क्लास में जो है अटेंटिवली बैठे ही नहीं हुए हो। जो चीज मैं जो औरों को मना कर रही हूँ आप भी वही कर रहे हो। आपको मैंने सिर्फ अजाफा पूछा है, कहाँ पे और क्या। जी सीन आप ता, लोग सीन हरकत ता किस का हवाले से दे हमजा, रहे हो? अभी तो ठीक हम है कोई लफ्ज ही नहीं तैयार कर रहे, तो किसके मुताबिक आप हरकत दे रहे हो? ठीक है उस्तादा जी, हमजा वसली स्टार्ट में होगा और सीन ता फिर आप हमजा का वसली ले इजाफा आए हो। है। हमजा वसली कैसे ले आए हो? अभी अभी मैंने बताया कि हमजा वसली उस वक्त आता है जब पहला हरफ साकिन हो। तो अभी तो हमने कोई हरकत दी नहीं है, तो आपको कैसे पता है पहला हरफ साकिन है? ठीक है, सीन ता का इजाफा है। इसके बाद हमने अपने उस पे रूट वर्ड पे चले जाना है जो हमारे पास मादा है। ये इधर ऐन के साथ अलिफ आ रहा है आल, तो हम रा के साथ अलिफ लगाएंगे। फिर आप वही बात कर रहे हो। अच्छा फिर मादे के गलत है। बीच में इजाफा कहाँ से आ गया? सिर्फ सीन ते का इजाफा, ठीक है? सीन तेज बहुत ज्यादा। सिर्फ सीन ते का इजाफा और आगे जौद राबा। आप लोग इसका मतलब है ना कि ये पीछे का सारा भूल गए हुए हो। ठीक है इसको मैं आप दोबारा से आपको लिखवाती हूँ, आप इसको गौर से देखें और इसको लिख लें कि आपको याद हो कि किसका इजाफा और कहाँ पे इजाफा। ठीक है जी। अब इन्हीं के नीचे मैं लिखने लगी हूँ कि क्या क्या इजाफा है, ताकि आपको आइंदा के लिए कंफ्यूजन खत्म हो जाए। बाबे इफ़आल में सिर्फ हमजा का इजाफा है, ठीक है? मादे से पहले हमजा का इजाफा। और बाबे तफ़ईल में सिर्फ शद्दा का इजाफा है। बाबे मुफ़ाअला में अलिफ का इजाफा है, ठीक है? उसके बाद आ जाता है तफ़ाउल, ते और शद्दा का इजाफा है। और उसके बाद जो अगला है तफ़ाउल, उसके अंदर ते और अलिफ का इजाफा है। इफ्तिआल में सिर्फ ते का इजाफा है। इन्फियाल में सिर्फ नून का इजाफा है। और इस्तिफ़आल में सीन और ते का इजाफा है। अब बात मैम ये दोबारा, मैम ये ते और अलिफ पे इजाफा किसमें है जी? तफाउल में, तफाउल में ते और अलिफ का इजाफा जी जो हमजा का तफ़ाउल। सबसे पहले में किसका इजाफा है? हमजा ज़बर का, मादे से पहले हम। अब हमजा वसली कहाँ से आ गया इसमें? मैम असली है हमजा ये, वसली को इजाफा होता है, ये कौन बोला है? असली है ये वाला। सॉरी गलत बोला है, हिजाब। हिजाब। हमजा ज़बर का इजाफा। ये हमजा जो है आप इजाफा कर रहे हो। हमजा वसली तो आता है जब साकिन आ जाए, अभी तो कोई साकिन आया ही नहीं हुआ, ठीक है? हमजा वसली इजाफा नहीं होता। और वो मादे का हिस्सा भी नहीं होता जी। पहले बाब में सिर्फ हमजा है मादे से पहले। तफ़ईल में आइन पे शद्दा, ठीक है? और मुफ़ाअला में सिर्फ अलिफ है। आगे तफ़ाउल, यहाँ पे आपको अब सब नजर आने शुरू हो गए हैं। शुरू में फेल से शुरू में ते है और आइन पे शद्दा है। तफ़ाउल शुरू में ते है और फे और आइन के बीच में अलिफ है। इफ्तिआल फे और आइन के बीच में ते है। ये जो अलिफ है ना, ये हमजा वसली शुरू में इसलिए है कि फे साकिन है, और आल जो है ये बेसिकली
نام کے اندر اسم مصدر ہے. یہ جو اوپر کے سارے نام ہیں یہ کیا ہے؟ اسم مصدر. اسم مصدر کس کو کہتے ہیں؟ وہ ایکشن کا نام میم. جی نام بالکل کا نام ہے. ایکشن کا نام ہے. ٹھیک ہے. تو اوپر والے سارے ہیں اسم مصدر. اور اب میں نے نیچے لکھ دیا اضافہ. تو پہلا سٹیپ نمبر 1 پھر کیا ہوا کہ صرف مادے میں اضافہ کرنا. یہ آپ لوگ بار بار بھول رہے ہو. کیا ہے سٹیپ نمبر 1؟ مادے میں اضافہ مادے میں اضافہ کرنا. بالکل، کہ مادہ لکھ کے اس میں آپ نے اضافہ کر لینا ہے. ٹھیک ہے. مادے کا اضافہ، مادے کا اضافہ. یہ آپ کا سٹیپ 1 ہے. اضافہ کرنے کے بعد اب آپ لفظ بنانا شروع کرو گے. ٹھیک ہے. اب ہم جب فعل ماضی لکھیں گے تو میں نے کہا تھا کہ فعل ماضی میں ثلاثی مزید فی کے فعل ماضی میں ثلاثی مزید فی کے فعل ماضی میں صرف زبریں آتی ہیں. ساکن اور زبر آتی ہے. نہ زیر نہ پیش. یہ پوائنٹ کلیئر ہو گیا آپ کو؟ جی جی. ماضی کے اندر صرف زبریں آئیں گی. اچھا، اب اس کا جو نیکسٹ سٹیپ ہے، اب آپ نے سارے الفاظ لکھتے جانا ہے. یعنی کہ جو آپ نے وہ ایڈیشن کر کے ورڈ لکھا، اب اسی کو ہم لکھیں گے اور اس میں اضافہ کرتے جائیں گے. اب حرکات دینی شروع کرنی ہے. کل 8 ابواب ہیں. چار کے آخر میں لن آتا ہے. ان 4 ابواب میں صرف ساکن آئے گا. کل کتنے ابواب ہیں؟ 8 ابواب ہیں. ان میں سے 4 ابواب کے اینڈ پہ آ رہا ہے کیا؟ جی فوزیہ آپ بتائیں اب کون سے 4 ابواب ہیں جن کے آخر میں آلون آ رہا ہے؟ باجی السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ غلط اس میں لکھ دی ہیں، 4 کے آخر کو آخر لکھ دی ہیں. اوکے جزاک اللہ. آخر 4 کے آخر میں آلون آتا ہے. ان 4 ابواب میں صرف ساکن آئے گا. جی فوزیہ کون سے 4 ہیں جن کے آخر میں آلون آ رہا ہے؟ مس میں بتاؤں؟ جس بیٹا کا نام فوزیہ نہیں ہے. اب آپ لوگ یہ بات ذہن میں رکھا کریں کہ ہم سب سیکھنے کے لیے آئے ہوئے ہیں ادھر، کسی ایک نے نہیں سیکھنا. جی جی فوزیہ موجود ہو کلاس میں؟
جی فوزیہ. میم جسے نہیں آ رہا ہوتا وہ بولا کرے نا کہ نہیں آ رہا، تاکہ ٹائم نہیں فوزیہ آپ نے ضائع ہو. مائک کھولا ہوا ہے بیٹا، آپ بول کیوں نہیں رہے؟ سمجھ میں نہیں آ رہا ہوگا نا بیچارے. آپ پلیز نہ کومنٹ کیا کریں، میں نے کسی سے کوئی کومنٹ نہیں پوچھا. اپنے مائکس آف رکھیں پلیز. فوزیہ کلاس میں موجود ہیں؟ جی رضوانہ آپ بتاؤ گے؟ السلام علیکم میم، میں نے تو ابھی جسٹ جوائن کیا، مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہی، میں نے تو دیکھا ہی نہیں کہ آپ کی آج کلاس ہے. جی یہ ہم بیٹا پہلے بھی بہت دفعہ پڑھ چکے ہیں جتنا آج پڑھ رہے ہیں. جی روبینہ ارشد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی باجی کیا پوچھا آپ نے؟ 8 ابواب میں سے 4 ایسے ہیں جس کے آخر میں آل آتا ہے، وہ کون سے 4 ابواب ہیں؟ نام پوچھیے. آل آتا ہے، افعال میں آتا ہے، جی اور افتعال میں آتا ہے، انفعال، ٹھیک ہے، استفعال. بالکل ٹھیک ہے. افعال ہے، افعال، افتعال ہے، اور انفعال ہے، انفعال، اور استفعال. استفعال. ٹھیک ہے. اب اس کا جی مطلب ہے صرف انہی 4 کے اندر ساکن آنا ہے. ٹھیک ہے. اور ساکن کہاں آنا ہے؟ جہاں اس نام میں ساکن ہے. افعال میں کدھر ساکن نظر آ رہا ہے آپ کو؟ فا میں، فا پہ ساکن ہے. افتعال میں کہاں ساکن ہے؟ یہ بھی فا میں ہے. فا میں ہے. انفعال میں کدھر ساکن ہے؟ یہ نون میں ہے. نون میں ہے. اور پھر سین میں استفعال ہے، سین میں ہے استفعال. غور سے پڑھو دوبارہ. استفعال سین میں ہے، دو ہے، سین اور جی فا میں. اس میں 2 ہیں. ہاں ٹھیک ہے، اس میں 2. سین بھی اور فے بھی، ہاں جی 2 ہے. 2 ساکن ہیں. جی اب اس کا مطلب ہے کہ یہاں آپ نے جب اپنا ماضی بنانا ہے تو آپ نے کہاں لگانا ہے؟ جہاں نام پہ ساکن ہے، نام میں جہاں ساکن ہے وہاں آپ نے ساکن لگا دینا ہے. کیا کہا میں نے؟ کوئی اور دہرائے گا؟ کتنے باب پہ ساکن ہے اور کون کون سے باب ہیں؟ جہاں نام میں ساکن ہوگا وہاں پر ہم ساکن لگائیں گے. ایک منٹ پلیز، ایک منٹ. ابھی کوئی بولے نا، 2 منٹ. 2 منٹ کوئی نہیں بولے گا. جی اچھا سب ایک ساتھ چاہے بول دیں کہ کہاں پہ ساکن لگنا ہے. اسٹیپ نمبر 1 پہلے بتائیں کیا ہے؟ پہلے اسٹیپ 1 کیا ہے؟ اسٹیپ 1 اسٹیپ 1 اسٹیپ 1 میں مادے کا اضافہ. سب سے پہلے یعنی کہ آپ نے جو بھی مادہ گیون ہے وہ مادہ لکھنا ہے اور پھر اس کے اندر اپنے باب کے مطابق اضافہ کرنا ہے. باب کے حساب سے. ٹھیک ہے. پہلا سٹیپ روٹ ورڈ لکھا اور جو بھی باب ہے اس کے مطابق اس میں اضافہ کر دیا. اب یہ آپ کو سب کو یاد ہونا چاہیے کہ اضافہ کیا ہے. میں نے آج کلیئرلی لکھ دیا ہے. ٹھیک ہے، ناموں کو دیکھ کے کنفیوز نہیں ہونا. اب اضافہ جو ہے وہ کرنے کے بعد آپ نے یہ چیک کرنا ہے کہ جو میرا ورڈ ہے، باب جو ہے وہ آل گروپ سے ہے، 1
6, 7, 8. आल ग्रुप कौन से हैं? 1, 6, 7, 8. अगर आल ग्रुप से ताल्लुक है तो आपने साकिन लगा देना है. और कहाँ साकिन लगना है? जहाँ मैम बाप के नाम पे है और आपके नाम पे, आपके नाम के ऊपर लगे. आल ग्रुप में साकिन लाजमी आता है. ठीक है, आल ग्रुप में साकिन लाजमी आता है. जहां बाब के नाम में साकिन होगा वहां हम माजी के लफ्ज, इसको सीगा बोलते हैं ना, जो वर्ड हम बनाते हैं इसको क्या कहते हैं? सीगा. सीगा. माजी के सीगे में भी साकिन लगाएंगे. ठीक है, आल ग्रुप में साकिन लाजमी आता है. जहां बाप के नाम में साकिन होगा वहां हम माजी के सीगे में भी साकिन लगाएंगे. बाकी तमाम हरूफ पर जबर लगा देंगे. ठीक है, क्लियर हो गया? अगला और जो बगैर आल ग्रुप है उसके अंदर तो सब पे जबरे लग जाएंगे. बिल्कुल. जिन अबवाब के नाम के आखिर में आलुन नहीं आता, उन अल्फाज के तमाम हरूफ सिर्फ जबरें आएंगी. क्लियर है? जी मैम. अब हम यहाँ पे अपने लफ्ज को तैयार करते हैं इसी के मुताबिक. जो हमने 3 टोटल असूल सीखे हैं, यहाँ पे हम पहले फेले माजी बनाते हैं. फेले माजी मारूफ और उसी को मजहूल कर देंगे. फिर ठीक हो गया? एक एक का नाम लूंगी. जिनकी अभी तक बारी नहीं आई वो लोग अपने हाथ खड़े कर देना कि मेरे लिए आसानी हो जाए. जिसने अभी तक जवाब नहीं दिए, नुज़रत परवीन आप पहला बनाओगे. सब बच्चे प्लीज जल्दी से हाथ खड़ा करें, हमारे पास 5 मिनट रह गए हैं सिर्फ. जी नुज़रत आप बनाओगे. इसी ज़ाद रा बा, एक एक बाब जो है उसका आपने पहले मारूफ बनाना है. क्या बनेगा? बाबे फाल में
अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। जिस तरह आपने तरीका सीखा, बाकी लोग प्लीज अपने माइक बंद करें, सबके 10 लोगों के माइक खुले हैं। मैम मुझे समझ में नहीं आया कि समझ नहीं आई तो बेटा आपने समझना है ना। सबसे पहले मुझे बताओ मादा क्या है? अफशा, गुलशन प्लीज माइक ऑफ करें। बुशरा, सानी, नुज़रत, मादा क्या लिया हुआ है हमने? अला जी मैम क्या यहाँ पे जो मादा है वो आपने देखा है? क्या आप पहले से पढ़ रहे हो कि आपने अभी ज्वाइन किया है? मैं अभी ज्वाइन की इसमें। ओके, ये आप ये कोर्स हमारा शुरू से साथ नहीं कर रहे? नहीं, वो जुमा वाले कोर्स में। अच्छा, फिर आप एडवांस कोर्स में आ गए हो। वो मैंने गलती से वहां मैसेज कर दिया था, इसलिए आप परेशान हो रहे हो। ओके जी। बुशरा, सानी आप बनाओ। सबसे पहले बाबे इफ़आल। जी, मादा है ज़ाद रॉ बा। ठीक है। तो जी इसमें हमने इजाफा करना है, ये मतलब देखना है हमने ये आर ग्रुप से है, तो ये आर ग्रुप से है, तो आर ग्रुप में हमने जो है इसमें साकिन लाजमी आएगा। अब जिन बाप इजाफा के नाम आपने में क्या इजाफा करना है, तो इजाफा किए बगैर ही आप स्टेप नंबर 2 पे ठीक है, चले गए। ठीक है। इसमें इजाफा जो है हमने करना है, इसका पहले आ जाएगा बस वो हमजा आएगा, यही इजाफा है इसमें। बिल्कुल ठीक है। जी, तो अब ये बन आपने गया। स्टेप 2 करना है कि आल ग्रुप से है हाँ कि जी, नहीं है। जी ये आल ग्रुप से है, तो इसलिए फिर इसमें ये बन जाएगा इजाफे के बाद अली बन जाएगा हमजा ज़ाद राबा। ठीक। अब आगे चलो ना बेटा, बस नेक्स्ट स्टेप पे आओ। इजाफा करके खत्म तो नहीं हो गया ना? जी जी ठीक है। इजाफे के स्टेप बाद नंबर 2 क्या है? आपने कहा ये आल ए, ग्रुप से है। आल ग्रुप में क्या करते हैं? जी जी आल ग्रुप में हमने देखना है, आल ग्रुप में हमेशा साकिन लाजमी आता है, कहाँ यहाँ पे बाप के आएगा? नाम में। हाँ यहाँ है, इसका हम पहले नाम लेंगे इफ आल, तो फिर हम यहाँ पे जाराबा पहले हमने जो अलिफ लगाया, तो ज़ाराबा जॉद क्यों पे बोल रहे हो बेटा? जॉद राबा जी, जी। जॉद पे हमने फिर जज़म लगाएंगे, साकिन लगा देना ना हमने वहाँ। जी, ज़ौद पे तो साकिन अब लगा के बाकी सबको आंखें बंद बक्सा करके पे जबरें तमाम डाल देनी है। जबरे लगा देनी है, तो ये बन जाना है इस ज़ाराबा। अब सब पे जबरें लगाई हैं, तो इजरबा कैसे बना है? जी मैं ना वो मछली पे जेल लगा दी, अज़ाराबा। अजरबा। हाँ जी हाँ जी अज़राबा जी, अजरबा, बिल्कुल ठीक हो गया। अज़रबा जी, अज़रबा जी। जी। अमतुर रकीब दूसरा नंबर। और क्विक क्विक करें, हमारे पास टाइम खत्म हो गया है। जी बाजी। इसी सेकंड बनाए ना बेटा। इफ्तियाल को बनाओ, नहीं इसका आगे बनाओ। सेकंड बाब बेटा, सेकंड बाब कौन सा है? सेकंड बाब तफईलुन है। तो वो बनाओ ना, जल्दी जल्दी करें, क्विक क्विक करें। तफईलुन में पहले, तफईलुन में आइन कलमे पर आपने 3 स्टेप्स बोलने हैं। मत रखीब हमें 3 स्टेप्स सीख रहे हैं, आपने पहले उनको मादा रिपीट लें। करना है। जी पहले मादा लें। पहले मादा लिया, ज़ौद रा बा, फिर क्या किया? उसके बाद उसके मजीद फी लगाएं, मादे का, वो बाप का तो बताएंगे तो मजीद लगाऊंगी फी। ना। द्वाद के ऊपर तशदीद लगाना, रा के ऊपर तशदीद लगाना है। ठीक है। उसके बाद देखना है कि ये आल ग्रुप से है या बगैर आल ग्रुप का है। तो ठीक ये है। तो बगैर आल ग्रुप का है, ठीक। तो इसके ऊपर पूरा जबर। सब पे जबरें आ जाएंगी, ठीक है।
بالکل پرفیکٹ ہو گیا. کیا ورڈ بن گیا؟ کیا ورڈ بن گیا؟ ضربا. ضربا، بالکل پرفیکٹ ہو گیا. اب اس میں کوئی مشکل تو نہیں، اپنے انگلیاں 3 کھول کے نا 3 سٹیپ سب کو ہر حال میں کرنے ہیں. جی کوئی ایک سٹیپ بھی مس نہ ہو. یہ 3 اتنے آسان سٹیپ بتائے ہیں. مادہ لکھا سٹیپ 1، اس میں اضافہ کیا باب کا سٹیپ 2، جی آل گروپ دیکھا سٹیپ 3، جی اور اگر آل گروپ ہے تو ساکن لگا دیا. باقی سب لیٹرز کو زبریں دے دی. سٹیپ 4 جی آپ کا لفظ تیار ہو گیا. 4 سٹیپ یاد رکھنے ہیں. جی. کوئی مشکل باجی بات تو نہیں ہے نا؟ اگر کوئی نہیں باجی. ایک انگلی بھی مس ہو گئی آپ کی، ایک 4 کھول لی انگلیاں اور ایک انگلی بند کرتے جاؤ. اگر کوئی ایک جی انگلی بھی کھلی رہ گئی تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ آپ کا کوئی ایک سٹیپ مس ہوا ہے. جی باجی. جی میڈم ٹائم ہو گیا، پہلے میں میرا خود ہی مائک کرنے لگی ہوں انمیوٹ نہیں ہو رہا رابطہ. تھا. آپ سوال کیے تھے، مائک انمیوٹ نہیں ہوا میرا. اچھا، بس ہم 2 ورڈز اور کر کے اینڈ کر رہے ہیں. پھر کل ہم انشاءاللہ کل کی کلاس میں ماضی لکھ بنائیں گے، اور ماضی سے پھر اس کو ہم معروف سے مجہول لے جائیں گے. کل انشاءاللہ کی کلاس میں یہ دونوں سٹیپ کریں گے. آج بس صرف ہم اس کی تاکہ آ جائے. بتائے کوئی ایک اور بچہ جن کے ہاتھ کھڑے رہ گئے ہیں. جی فراتر، آپ بناؤ گے 3rd والا باب. جی میم اس میں جو ہے 4 انگلیاں کھولی ہیں آپ نے؟ جی میم پہلے مادہ لائیں گے بولتے جاؤ نا، بتاؤ مجھے کہ زاد را با اور لکھیں مادہ لکھیں، زاد را ضاد با را مادہ با. لکھیں. جی میم ضاد را با لائیں گے. اس کے بعد را کے بعد حمزہ آ جائے گا. زاد کے بعد حمزہ؟ بیٹا بیچ میں الف آ رہا ہے، حمزہ نہیں آ رہا. میں نے آپ کو یہ پڑھایا کہ جملہ لفظ سوری. شروع کبھی الف سے نہیں ہوتا. یہ زاد اور جی را میم کے بیچ میں نے باقاعدہ اوپر لکھا ہے الف، تاکہ کنفیوز الف نہ آئے ہو گا. آپ. جی میم. جی الف آئے گا. فاعل را کے کے بیچ بعد میں حمزہ الف ہوتا آئے ہے گا. کہ الف ہوتا ہے؟ قاتل، حاسد، ناصر، جی میم الف الف ہوتا ہے نا، حمزہ تو نہیں الف ہوتا. آئے گا. جی میم اس کے بعد جو ہے تینوں پہ سب پہ زبر لگا دیں گے اس پہ. بالکل. ایک کھا گئے ہو نا سٹیپ 3 پہ، آپ کا ختم ہو گیا جواب. چوتھی انگلی کھلی رہ گئی ہے کہ نہیں؟ جی میم. یہ انگلیاں کھولی نہیں آپ نے. میم کھولیے، چوتھے کا دھیان ہے. تو آپ کی 4 انگلیاں پوری ہونی چاہیے نا، یہی میں آپ کو سکھانا چاہ رہی ہوں. 4 انگلیاں کھولنے، اور کوئی ایک انگلی کھڑی رہ گئی تو سمجھیں آپ نے ایک سٹیپ کھا لیا ہے. کون سا جی سٹیپ کھایا آپ نے؟ سٹیپ نمبر 1 کیا آپ نے بتایا ہے؟ میم مادہ. مادہ لکھا. سٹیپ 2 کیا تھا؟ مادہ لکھا، اس کے بعد اس پہ الف لگایا. را کے بعد آپ بتاؤ، سٹیپ میں آپ سے پوچھ رہی ہوں، آپ بتاؤ کہ مزید فی کا اضافہ کیا. مزید فی کا اضافہ کیا. پھر 3rd نمبر پہ کیا بتایا تھا؟ 3rd سٹیپ کھایا ہے آپ نے. جی میم 3rd آل اس. گروپ چیک کرنا ہے کہ آل گروپ اچھا ہے جی کہ میم. نہیں جی ہے. ہاں آل گروپ ہے کہ نہیں ہے. چیک کیا پھر تھا اس آپ نے؟ آل گروپ نہیں ہے. جی میم یہ کہنا بھول گئی تھی میں آپ سے. آل گروپ نہیں ہے تو پھر اس پہ ہم زبر لگا دیں گے سب اب پہ. آپ کہو گے کیونکہ آل گروپ نہیں ہے تو تمام لیٹرز پہ زبریں لگ جائیں گی. تو جی میم. تیار ورڈ کیا بنا؟ ضراب نہیں، ضراب. اتنا پریشان ہو کے کیوں ضراب بول رہے ہو؟ ضرب. الف کی آواز پراپر نکالو نا بیٹا. الف ہے، آپ کہتے ہو جی وہ میم. قاتل ہے، قاتل، حاسد، ناصر. کھل کے الف کی آواز نکالو. ضرب. ضرب. زا، زا، آ کی آواز پوری کلیئر آئے. ضاربا. ضرب. آپ لوگوں کو اتنا وہ پکا سکھا دیا نا منہ گول کرنا زاد نکالنے کے لیے. الف کے ساتھ منہ گول سے الف نہیں نکل سکتا. صرف آپ نے ضرب. ضا، ضا. ضرب. جی ٹھیک ہے. یہ صرف سکھانے کے لیے ہوتا ہے کہ گول منہ کریں تو لفظ موٹا ہو جاتا ہے.
موٹا آپ نے زبان سے کرنا ہوتا ہے. جی میم. ٹھیک ہے جی. تو اب آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی سب کو یہ جی میم اسٹیپس؟ الحمدللہ. 4 اسٹیپ آپ لوگوں کو یاد رکھنے ہیں. اگر اس میں سے کوئی ایک اسٹیپ بھی مس ہو گیا تو آپ کا جواب صحیح نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. تو کل انشاءاللہ تعالی ہم لوگ یہ ماضی کو مکمل کریں گے اور اس کو پھر معروف سے مجہول بنائیں گے. تو کوشش کریں کل کوئی چھٹی نہ کرے. ان سٹیپس کو آپ نے لکھنا ہے اور پھر اس کو یاد بھی کرنا ہے کہ یہ کس طرح سے بن رہے ہیں. ٹھیک ہے. جی میم انشاءاللہ. میم میں کلاس میری دوسری شروع ہو رہی ہے, میں لیو کر دوں؟ جی جی بالکل لیو کریں. نگینا آپ رہ گئے ہو, اگر آپ کو ایک ورڈ بنانا چاہتے ہو تو بنا لو, پھر میں بند کر دوں گی. انسا گل بھی نظر آ رہی ہے, آپ لوگوں نے ہاتھ کھڑے بھی نہیں کیے. انفعال اس کا زارا باپ پر لکھو جدھر گے. آپ نے بنانا ہے لائن سے ہی چلو نا. اچھا افتعال بنانا ہے. اچھا افتعال سوری افتعال. اس میں پہلے آپ نے زارا با لکھنا ہے. زواد را با سوری زواد را ابھی با تو ہم نے لکھنا ہے. 3 بنائے ہیں نگینا, اب چوتھے پہ ہم پہنچے ہیں. چوتھے میں پہنچے. اچھا سوری میں آپ لوگ کلاس دروازہ اٹینٹیو نہیں بیٹھے ہوتے. وہ میں دروازہ اس کو کھولنے گئی تھی, مجھے سمجھ نہیں آئی آپ. ٹھیک ہے. یہ تفاعل یہ والا بنانا نا. یہ اس تو میں آپ کو آپ نے پتا ہونا پہلا چاہیے فورتھ کون سا ہے. 1 2 3 یہی ہے نا میم تفاعل. تفاعل ٹھیک ہے. یہ آپ نے پہلا زواد را با لکھنا ہے. اس کا پھر مزید فی بنانا ہے. اس کا مزید فی تا اور الف ہے. تا فا کلمہ سے پہلے اور الف فا کلمہ کے بعد. پھر آپ نے اس کو چیک کرنا ہے کہ آپ اس کا آل گروپ میں ہے یا نہیں ہے. یہ آل گروپ میں نہیں ہے. پھر آپ نے سب کو زبرہ لگا دینی ہے. تو یہ بن جائے گا تزاربا. بالکل پرفیکٹ ہو گیا. آپ نے سب سے پہلے یعنی کہ روٹ ورڈ لکھا, پھر اس کا اضافہ کیا اور پھر دیکھا کہ آل آخر میں آیا ہوا ہے کہ نہیں. نام میں کیونکہ نہیں آیا تو سب پہ زبریں لگ گئیں. ٹھیک ہے. تو بن گیا تزاربا. آج ورڈز پتہ نہیں کیوں کھائے جا رہے ہیں. جی تزاربا بالکل ٹھیک ہو گیا. انسا آپ اس سے اگلا بناؤ. اچھا یہ آپ نے غلط بنایا نا بیٹا, یہ چوتھا ہے. تفاعل ایک ہے منٹ نا. ایک منٹ. میم اس میں شدہ تو لگائی ہی نہیں. جی آپ نے 5واں بنایا ہے, آپ بول بھی یہی رہے تھے, تبھی میں آپ کو بار بار کہی تھی کہ آپ غلط بول رہے ہو. اسی لیے ہم بتا رہے. وہ میں نے شدہ مس کر دیا ہے. جی راہ پر چلنا شدید ہوئی. نہیں میں نے کیا کر دیا ہے. آپ نے نیکسٹ بنا دیا ہے نا 5واں. چوتھا بنانا تھا آپ نے. ہاں سوری جی وہ ہے تا تا اور را پر وہ تشدید ہوئے گی. ٹھیک ہے. پھر آپ کا یہ ہوئے گا یہ آپ کا مزید فی جو ہے نا تا جو ہے آپ کا فا کلمہ سے پہلا آئے گا اور جو عین کلمہ جو را بنے اس کے اوپر تشدید آئے گی. اور یہ آپ پھر آپ چیک کرو گے کہ یہ مزید فی میں ہے یا نہیں ہے. اس میں مزید فی نہیں ہے. پھر آپ کے اوپر تا پر آپ کی زبر مزید لگ فی جائے نہیں گی. ہے. آپ کیا بول رہے ہو, آپ آج ٹھیک نہیں بات کر رہے. آج اصل میں میرا فلو بھی لگ گیا اور وہ وہی کھولے دماغ شاید نہیں کم کر رہا آج. آپ کہہ رہے ہو ہم نے دیکھنا ہے کہ مزید فی ہے کہ نہیں. ہم تو پڑھے مزید فی رہے ہیں. سوری میم آل گروپ ہے یا نہیں ہے. یہ آل گروپ نہیں ہے. پھر آپ نے جانا سب پہ زبر لگا دینی ہے. تو یہ بن جائے گا تزربا. بالکل ٹھیک ہو گیا. تزربا. جی جی تزربا. تزاربا بھی ہو گیا. اور انسا آپ رہ گئے ہو. میں بھی رہ گئی. جی میں جی باجی میں بھی رہ گئی.
لیکن میں نے کہا मिस تھا मैं جس भी سے हूँ। کوئی سوال نہیں کیا. آپ لوگوں سے میں نے کوشچنس کیے ہیں, میں نے کہا تھا وہ بنائے گا جس سے میں نے کوئی بھی سوال نہیں کیا. مجھ سے نہیں ہوا ہے مس کوئی بھی سوال. جی جلدی جلدی کریں, میرے اگلی کلاس کا ٹائم ہو گیا ہے. انسا اس سے اگلا جی بناؤ. میم. میم انہوں نے تو 2 بنا دیے نا, 4 بھی بنا دیا تھا اور اس سے پہلے والا اچھا بھی جو ہے بنا نا وہ لیا بنا تو دیا. اوکے, پھر آپ نے ہاتھ کھڑا کیا ہوا ہے نا, میں اس لیے پوچھ رہی ہوں. جی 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 نہیں, میں نے نہیں بنایا. کس نے میم وہ کہہ رہی ہے کہ چوتھا باب اور 5واں باب میم بن میں گیا, نے نہیں چھٹا باب بنایا, بناتے ہیں. باب نمبر 4 اور 5 بنا دیا نا. جی جی آپ چھٹا بناؤ نا پھر. جی ٹھیک ہے, ٹھیک ہے میم. باب نمبر 6 جو ہے افتعال ہے, اور اس میں ہم سب سے پہلے دیکھیں گے مادہ. مادہ لکھیں گے. مادہ ہمارے پاس ضاد را با ہے, اور اس کے بعد ہم اس میں جو ہے وہ کریں گے, دیکھیں گے یہ مزید فی کا اضافہ کریں گے. جی مزید فی کا اضافہ کریں گے اس میں. اضافہ کون سا ہوگا اس میں؟ تا کا اضافہ. بیٹا پلیز فور گاڈ سیک. امتیاز جی نہیں, اس میں جو ہے نا پہلے فا کلمہ کے بعد تا کا اضافہ ہوگا. ٹھیک ہے, پھر ہم نے اس کو دیکھنا ہے کہ یہ آل گروپ ہے یا غیر آل گروپ ہے. تو یہ آل گروپ ہے, تو اس میں ہم جو ہے نا فرسٹ جو عین کلمہ ہے یعنی کہ ضاد جو ہے, اس پہ ہم ساکن لگا دیں گے. ٹھیک ہے. یہ جملہ بھی ریپیٹ کرو کہ ہم نام میں دیکھیں گے کہاں ساکن ہے, کیونکہ ہم آج صرف سیکھ رہے ہیں. جی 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 ہم اس میں آل گروپ ہے تو ہم دیکھیں گے کہ جو ہے ہماری جو باب ہے اس میں باب کے کہاں ساکن نام میں کہاں ہے. باب ساکن کے ہے. جی باب کے نام میں کہاں ساکن ہے, تو اس کے مطابق ہم اپنے جو ہے نا مادہ میں جو ساکن لگائیں گے, اپنے حرف میں ساکن لگائیں گے. تو اس کے ساکن جو ہے وہ پہلے کلمہ پہ ساکن ہے, فا کلمہ پہ. بولو نا, تو ورڈ ہم بولو زارا با پہ ہم ضاد پہ جو ہے بیٹا. وہ لگائیں ورڈ گے ہے ساکن. افتعال. اچھا میم, میں وہ کنفیوز ہو رہی تھی کہ ہم نے وہ جو بنا رہے ہیں اس پہ لگائیں گے اس پہ. اچھا افتعال پہ ہم فا کلمہ پہ ساکن لگائیں گے. ٹھیک ہے, سارا اسی کو بولنا ہے. نہیں ٹھیک جان, ہے, ہم آپ فا ابھی بھی کلمہ نہیں پہ سمجھے ہو, ساکن آپ لگائیں گے. ایک دم نا سارے کنفیوز ہو رہے ہو. میں نے آپ کو کہا جو پوائنٹ لکھوایا تھا وہ یہ جی میم. لکھوایا تھا کہ آپ نے چیک کرنا ہے کہ آلن گروپ سے نام کے آخر میں آلن ہے کہ نہیں. آپ نے کہا افتعالن, آخر میں جی آلن ہے. نیکسٹ اسٹیپ میں نے کہا جی کہ جی آپ نے نام بولنا ہے, اور نام بول کے دیکھنا ہے کہ نام میں ساکن کہاں ہے. تو آپ نام بولو گے ٹھیک ہے. نا, اف آلن یا اف تی آلن, افتعال جی تو آپ کو پتا چلے گا نا افتعال کہ کدھر ساکن ہے. جی اب جب آپ نے بولا اف تی آلن, تو آپ کو پتا چلا فا کلمہ پہ ساکن ہے. جی میم. تو اب یہاں پہ ضاد ہے آپ کا فا کلمہ, تو اس پہ ساکن لگ جائے گا. جی میم. اور باقی سب پہ باقی سب پہ زبریں لگ جائیں گی. جی. تو اب کیا لفظ بنا؟ استرابا. استرابا. آپ مجھے بتاؤ کہ حمزہ کہاں سے آ گیا؟ ابھی تو جتنی ہم نے کہانی پڑھی ہے اس میں تو حمزہ تھا ہی نہیں. جی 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 اب کیونکہ پہلا کلمہ جو ہے وہ ساکن ہے, تو ساکن پڑھا نہیں جاتا, اس لیے ہم اس کے اسٹارٹ میں جو ہے حمزہ وصلی, جی حمزہ وصلی اضافہ لگائیں گے. اب اس سٹیج پہ حمزہ وصلی کا اضافہ کریں گے. جی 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 اس سٹیج پہ ہم اس پہ حمزہ وصلی کا اضافہ کریں گے تاکہ ہم سے پڑھا جائے اس کو. جی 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 حمزہ وصلی لگائیں گے. بالکل ٹھیک ہے. جی اور اس طرح یہ جو ہے ہمارے پاس لفظ تیار ہو جائے گا. اضطرابا. را کو لمبا کیوں کیا آپ نے؟ کیا اس کے آگے؟ نہیں اضطرابا. پھر لمبا کر رہے ہو. اضطرابا. رے کو بیٹا تیزی سے گزارو نا. از تارابا. تارابا. ٹھیک ہے اضطرابا. آپ تو رے کو لمبا الف ڈال رہے ہو بیچ میں, اس طرح آپ بنا رہے ہو اس کو. سوری اضطرابا. سوری ہم کوئی میم باپ کا میری نام تو نہیں بنا رہے نا. جی اگر باپ کا نام ہوتا تو الف آتا آگے, اس طرح. جی جی ٹھیک اگر ہم اضطرابا. اس کا مصدر بنا رہے ہوتے. ٹھیک ٹھیک
ठीक हो गया जी। इस तरह सही हो गया इस तरह। तो स्टेप आपने कोई मिस नहीं करना बीच से जी ठीक। जी। निगत आप जल्दी से बनाओ इससे अगला वाला इनफियाल। इनफियाल पहले मादा लेंगे, पहला स्टेप ज़ाद र ब, ठीक है। उसके बाद हाँ उसके बाद ये देखेंगे कि आल ग्रुप है कि नहीं बेटा स्टेप नंबर 1 ही आप स्टेप 2 खा गए हो आप। स्टेप 2 में देखेंगे क्या चीज का इजाफा है। जी क्या इजाफा है और कहाँ इजाफा है, दो चीजें हैं। इजाफा क्या है और किस जगह पे है? जगह पे है, मादा से पहले इजाफा है नून का। ठीक हो गया। हाँ उसके बाद तीसरा स्टेप है ये आल ग्रुप है या बगैर आल है, ये आल ग्रुप से है। ठीक है आल ग्रुप हो तो क्या करते हैं? तो चौथा स्टेप उसमें शद्दा लगाते हैं पहला हरूफ पे। नहीं बेटा शद्दा तो बिल्कुल भी नहीं आएगा, ये तो कोई स्टेप नहीं है हमारा। नहीं शद्दा नहीं है, बोलने में गलती हो गया। साकिन लगाना क्या है। बोलते, हाँ साकिन को शद्दा बोल दी जी साकिन लगाना है। साकिन लगाना है जी। और कहाँ साकिन लगाना है ये भी बताना है कि कहाँ लगाना है। पहला जो ये है इजाफी हरूफ है नून पे शद्दा लगेगा। नहीं बेटा मैंने जो आपको कायदा लिखाया है, कायदा बोले आप, कायदा बताएं। साकिन का एक कायदा बताया है ना आपको मैंने, क्या कायदा बताया है? भूल गई, याद नहीं। बाब का नाम बोले। इनफियाल आप पूरा कायदा बोलो ना। कायदा ये है कि बाब का नाम बोले। इनफियालुन निगत आपसे जुमला कह रही हूँ, ये रिपीट करें। ये मैं आपको कायदा सिखा रही हूँ कि बाप का नाम बोलें। ये जुमला आप बोलो ना। बाप का नाम बोलें जी। बाप में जहां भी नाम में जहां भी साकिन है वहां अपने अपने लफ्ज पे साकिन लगा देना है। उस लफ्ज पे साकिन लगा देना। अब बाप का नाम बोलो आप क्या है? वो पढ़ा नहीं जाएगा तो हमजा वसली लगा देंगे। बेटा निगत आप आगे चले गए हो, अभी पहला स्टेप तो मुकम्मल करो। बाप का नाम बोलो आप। नून ज़ाद रबा हो जाएगा। बाप का कौन से बाप को कह रहे हो आप? इनफियालुन। तो ये आपको कह रही हूँ ना कि बाप के नाम को बोलो। हाँ बोलो इन फी आ नून, ये बाप का नाम है जी। दोहराओ। इनफियालुन। अब इसमें आप देखो कि किधर साकिन आया है। साकिन पहला हरूफ पर नून पे। नून पे। अब यहाँ आपने अपने नून पे भी साकिन लगा देना है जी। नून पे साकिन लगा देंगे, पढ़ा नहीं जाएगा इसलिए हमजा वसली लगाएंगे। तो कहाँ लगाएंगे? नून पे पहला हरूफ पे। नून से पहले लगता है ना हमजा वसली जी। नून से पहले हमजा वसली, दिमाग काम नहीं करता। इनफियालुन। अब आपने सिर्फ एक हरफ को साकिन दिया, बाकी हरफों का क्या करना है? बाकी हरूफ पे जबरे आएंगे। सब आपको बाकी तमाम हरूफ पे जबरे। हाँ बाकी तमाम हरूफ पे जबर लगा देंगे, जबरे लगा देंगे। तो अब क्या वर्ड बन गया आपका? तो इनफियालुन। नहीं बेटा ये जो आप बना रहे हो उस वर्ड को बताओ ना, जो आपने तैयार किया है वर्ड। अच्छा इन ज़रबा। इन ज़रबा बिल्कुल परफेक्ट हो गया। अब क्लियर है जी। स्टेप नंबर 1 क्या था? मादा लिखा। स्टेप नंबर 2 जी मजीद फी का इजाफा किया। मजीद फी का इजाफा किया। स्टेप नंबर 3 चेक किया कि आल आखिर में नाम में आ रहा है कि नहीं आ रहा।
जी अगर नहीं आ रहा आल तो गुरु सब पे जबरें डाल दो। सब पे जबर डाल देंगे अगर जी। आ रहा है पहले आखिर में आल, तो फिर आप उस नाम को बोलो, आहिस्ता आहिस्ता बोलना है। इस, इन, फी, आ, लुन, इफ, जी ती, आ, लुन, त, फा, उ, लुन, त, जी फा, तफाउल उ, लुन। आहिस्ता आहिस्ता बोल के देखना है, क्योंकि साकिन आ रहा है, और जहां पे जी साकिन पता चला वहां फौरन साकिन लगा देना है, और बाकी जहाँ तमाम हरूफ को जबरें। जी बाकी तमाम हरूफ पर जबरें जी, जी। कौन सा बच्चा रह गया आखिरी, जल्दी से कर लें। मैं कर लूं बाजी? जो रह गया, जिसकी बारी नहीं आई, आपने रुबीना इम्तियाज बताया था कोई? इम्तियाज रुबीना, आपने पहले बनाया है कोई वर्ड? नहीं, मैंने नहीं बनाया पहले। जी बनाए फिर। आखिरी बाब कौन सा है? आखिरी बाब है इस्तिफआल। ठीक है, तो सबसे पहला स्टेप नंबर 1। स्टेप है सलासी मस्जिद में है। स्टेप 1 बेटा, मैं पूछ रही हूँ स्टेप 1 क्या है। आपको यहाँ मैंने 4 स्टेप्स लिखवाए हैं, आपने एक एक स्टेप बोलना है, बताना है कि ये स्टेप है पहला। पहला स्टेप ये है, पहला स्टेप है बाब दौराबा से है। नहीं बेटा, स्टेप 1 ये नहीं है। स्टेप 1 है कि रूट वर्ड लिखें। अच्छा, दौराबा जी नहीं, दौराबा का बना रहे हैं ना। आप हरकत तो दे ही नहीं सकते ना बेटा, मादे के ऊपर कोई हरकत नहीं होती। आप जाराबा क्यों बोल रहे हो? दौराबा आपको मैं कह रही हूँ मादे पे हरकत ही नहीं होती, तो आप फिर हरकत पढ़ रहे हो। आपको हरूफ पढ़ने नहीं आते? कैसे पढ़ते हैं हरूफ तहज्जी? दाद रा बा ऐसे बोलते हैं ना बेटा। अच्छा ठीक है बाजी, सीख रही हो ना। जी जी, आपको सिखा ही रही हूँ ना मैं। यानी कि आपने सिर्फ मादे में, मादे की कोई हरकत नहीं होती। आप जाराबा बोलोगे तो सुलासी मुजर्रद बन जाएगा। हम इस वक्त सुलासी मुजर्रद पढ़ रहे हैं, अच्छा, हम तो तो मजीद मतलब भी ये पढ़ है रहे हैं। दाद रा और बा। स्टेप नंबर 1 क्या है? मादा लिखें, ज़ौद राबा। स्टेप नंबर 2 क्या है? स्टेप नंबर 2 ये है बाप का नाम लिखना है। आप बाप का नाम तो नहीं बना रहे हो ना, आप तो फेले माजी बना रहे हो, तो उसमें बाप का नाम का क्या ताल्लुक है? और इतनी देर से हम तकरीबन 1.5 घंटा हो गया है रिपीट कर रहे हैं, तो आज तो मुझे ये लग रहा है कि कोई भी गौर से नहीं सुन रहा होता, या पता नहीं फिर बैठे भी नहीं होते अपने, कोई पराठे बनाने उठ जाते हैं, या नाश्ता करने उठ जाते हैं, या नहीं नहीं, काम कर रहे होते हमारे हैं तो अपने। 6 बज रहे हैं, साढ़े जी, 6 सुबह स्टेप के। नंबर 2 है कि आपने इसको मजीद फी बनाना है, उसका अच्छा इजाफा करना है। जी, मस्जिद फी है। अभी तो आपने मादा लिखा है ना, अब आपने जी इसको पहले मजीद फी का इजाफा डालना है इसके अंदर। तो कौन सा बाब है? इस्तिफआल। तो इसमें किसका इजाफा होता है और कहाँ पे होता है? इसमें है हमजा सीन और ता हमजा तो होता ही का नहीं बेटा। इजाफा है। अभी मैंने ऊपर जी लिखवाया है, ऊपर आपके आंखों के सामने लिखा हुआ है कि क्या इजाफा है। में इजाफा है सीन और ता का। सिर्फ सीन तक है, हमजा क्यों आपने बोला? इस्तिफआल नहीं है। नाम का तो कोई ताल्लुक नहीं है बेटा, आपका सिर्फ हमजा का इजाफा, सीन ते का अ- इजाफा हो रहा है मजीद अच्छा फी अच्छा, में। इसमें इजाफा जो है वो सीन और ता का है। जी, सीन और ता का इजाफा है। ठीक है, अब ये पहला स्टेप हुआ, मादा लिखा। दूसरा स्टेप जी हुआ कि मजीद फी का इजाफा किया, यानी कि सीन ते का इजाफा किया अपने बाब के मुताबिक, यानी कि जो भी बाब बना रहे हो उसके मुताबिक इजाफा किया। स्टेप अच्छा, नंबर 3 क्या पढ़ाया है, क्या चेक हम करना है?
آل स्टेप ग्रुप से है कि नहीं है? जी स्टेप नंबर 3 है, ये चेक करना है कि आल ग्रुप है कि नहीं है। ये आल ग्रुप है। इसको दोहराएं आप। स्टेप 3, हम्म, तीनों स्टेप बताओ। स्टेप 1 क्या है? पहला स्टेप है कि हमने ए, मादा लिखा। मादा ढूंढना है, दौराबा मादा है। ढूंढना नहीं होता, मादा गिवन होता है, आपको दिया गया होता है। अच्छा, जरा मादा मादा लिखना है है आपने। दौराबा, और सेकंड मजीद फी है, का और अजाफा करें। मजीद फी नहीं है, आपने मजीद फी का अजाफा करना है। अच्छा मजीद फी का इजाफा है सीन और ता का। जी। स्टेप 3 क्या और है? और स्टेप 4 है कि आल ग्रुप है। 3 से 4 पे कहाँ चले गए? 3 है कि चेक करें कि आल ग्रुप से ताल्लुक है कि नहीं है। जी आल ग्रुप से ताल्लुक है ना, और सीन और ता का इजाफा है। आज ये पकवाना था, उससे वैसे लोग को कर दो। ये लास्ट है। ईश्वरी बाजी आपका सर खा रहे हैं। जी जी बोलो। आल ग्रुप से ताल्लुक है। जी आल ग्रुप से ताल्लुक है, चौथा जो है वो आल ग्रुप से ताल्लुक है। जी। और और उसके बाद आल ग्रुप से अगर ताल्लुक है तो क्या तो करना है? ये दौराबा है, तो हम इसका करेंगे ये दाराबा। फिर आप दाराबा इस बोल रहे हो उसको। दाराबा कहाँ से आ गया है? अभी तो कोई हरकत हमने डाली ही नहीं है इसके ऊपर। नहीं, आगे उसका लफ्ज नहीं बनाना। तो फिर दाराबा क्यों बोल रहा है आपने, ये पूछ रही हूँ। दाराबा का तो मतलब है आपने इनको हरकत दे दी है। अभी तो हमने हरकत देनी स्टार्ट ही नहीं की। अच्छा आपने ये चेक किया कि आल ग्रुप से ताल्लुक है, ठीक जी है। जी। उसके उसका आगे से फिर क्या स्टेप है? अगर है आल ग्रुप से तो क्या करना है? हमने इसको करना है इस फिर आप अपनी तरफ से हरकत दे रहे हो। मैं आपसे सवाल किया है कि जिस लफ्ज का ताल्लुक आल ग्रुप से होता है तो हम क्या करते हैं? साकिन लगाते हैं। अच्छा, साकिन लगाना है। कहाँ लगाना है साकिन? सीन के ऊपर। आप अपने तुक्का तो नहीं मारना ना। आपको एक पैटर्न, एक मेथड बताया है कि कहाँ लगाना है साकिन। सीन के ऊपर लगता है ना। नहीं बेटा, मैंने आपने अपने दिल से तो नहीं बनाना ना। नहीं, सीन और फा के आपको ऊपर। मैंने फॉर्मूला बताया है, एक मेथड बताया है कि अगर लफ्ज आल ग्रुप से है तो हम साकिन कहाँ लगाते हैं। कैसे यहाँ आपको पता चलेगा कि इसमें 2 साकिन लगेंगे ना। आपने मादे का, आपने बाप का नाम बोलना है। क्या नाम है? इस्तिफआल। आल नहीं, आलुन पूरा बोलो। इस तरह तो लाम भी इस्तिफआलुन साकिन लग रहा है। इस्तिफआलुन इस्तिफआलुन, इसमें 2 साकिन लगेंगे। कहाँ कहाँ पे? सीन और फा पे। तो ये आपको बताया है ना कि अगर कोई लफ्ज आल ग्रुप से है तो बाप का नाम बोलना है आहिस्ता आहिस्ता। इस्तिफआलुन। आलुन। आप देखना है कि जहां जहां नाम में साकिन है वहां साकिन लगा देने। तो पहला साकिन किधर है? पहला साकिन सीन पे है, तो दूसरा मैंने सीन फा पे पे साकिन है। लगा दिया और दूसरा फा कलेमा पे। तो यहाँ पे हाँ फा जी। कलेमा गौद है, तो दूसरा मैंने साकिन वहां लगा दिया। इस तरह से बताना है आपने। अच्छा, बाजी अब बताना नहीं ना आता। जी, तो आपको सिखाने की कोशिश ही कर रही हूँ ना बेटा। ठीक है, अभी तो हमने शुरू किया है, ये स्टार्ट किया है अभी। अभी हमने पूरा 8 बाब करने हैं। तो ये आपने जो अब हमने, क्योंकि हर गर्दान में ऐसी दोहराना है तो फिर इंशाल्लाह बाय द टाइम ये एंड होगा आपको आ जाएगा। इसमें परेशान होने की जरूरत नहीं है। अब बाकी जितने हरूफ हैं उन सब पे क्या कर देना है? जबर लगा देनी है। जबर लगा देनी है। तो ता पे जबर, रा पे जबर और बा पे जबर। अब इस लफ्ज को बोल के देखो कैसे बोलोगे। ये है इस
استضرب. حمزہ کہاں سے آیا؟ کیونکہ استفعال ہے نا. اس کا تو کوئی تعلق ہی نہیں، آپ نے تو خود لفظ تیار کیا ہے. پہلے آپ نے مادہ لکھا ضربا، پھر آپ نے اضافہ کیا سینتے کا. اس میں کہیں حمزہ ڈالا ہے آپ نے؟ نہیں. پھر کہاں سے لے کے آئے؟ تو خود پھر سے تو یہاں نہیں پہ ڈالنا نا، آپ نے یہ کوئی جو ایک میتھڈ سے آپ لفظ تیار خود کر رہے ہو. یہ جو باجی جو ہے حمزۃ الوصل ہے، آپ تو مجھے وہ بتاؤ، پھر کیونکہ وہ پہلا اس لیٹر ساکن ہے، سین ساکن ہے، اس کو میں پڑھ نہیں پا رہی، اس وجہ سے میں نے شروع میں حمزہ وصلی کا اضافہ کر دیا ہے. یہ طریقہ ہے بتانے کا. آپ نے جو اچھا. تیار کیا تھا اس میں تو نہیں تھا نا حمزہ؟ ہاں جی اس پہلے میں آپ نے نہیں تھا. مادہ لکھا تھا، پھر سینتے کا اضافہ کیا تھا کہ حمزہ تو کہیں نظر نہیں آ رہا. تو خود بخود تو نہیں کہیں سے آ جائے گا نا. آپ نے یہ حمزۃ باقاعدہ الوصل بتانا ہے ہے نا پھر. کہ پہلا حرف ساکن جب بھی ہو قرآن مجید کا، عربی کا، تو ہم خود ہی حمزہ وصلی لگا دیتے ہیں شروع میں. جی کیونکہ تب بھی وہ سین پہ سکون آئے گا نا. تب نہیں آئے گا. سین پہ سکون تو آپ کے آل گروپ کی وجہ سے آئے ہے. آپ کیونکہ اچھا. سین ساکن کو نہیں پڑھ سکتے، اس لیے آپ نے ایڈ کیا ہے حمزہ وصلی شروع میں. تب بھی آئے گا نا. جی یہ عربی کا اصول ہے کہ کوئی بھی لفظ جب ساکن سے شروع ہو رہا ہو تو اس کے شروع میں حمزہ وصلی لگا دیتے ہیں. اوپر ضاد ساکن سے شروع ہو رہا تھا باب افتعال میں، اس لیے آپ نے حمزہ وصلی لگا دیا. پھر پہلا نون ساکن سے شروع ہو رہا تھا، اس وجہ سے حمزہ وصلی لگا دیا. اب یہاں سین ساکن سے شروع ہو رہا ہے، اس لیے آپ نے حمزہ وصلی لگا دیا. جب بھی کوئی جی ہاں لفظ جی. ساکن سے شروع ہو تو ہم حمزہ وصلی لگاتے ہیں. تو یہ پھر حمزۃ الوصل لگے گا، جی اس لیے پھر سین کے اوپر سکون آئے گا نا. نہیں بیٹا، سین پہ تو پہلے سے سکون تھا. سین کی سکون کی وجہ سے حمزہ لا رہے ہو آپ. حمزہ کی وجہ سے سین نہیں آ رہا، سین کی وجہ سے حمزہ آ رہا ہے. جی جی ہاں جی ہاں جی ہاں جی الٹا بول دیا میں نے. جی تو جب پہلا سین حرف کے سکون سکون. والا ہو تو ہم حمزہ وصلی لگاتے ہیں. جی بالکل. یعنی سین کا اوپر سکون ہے، اس لیے اس کو پڑھنے کے لیے ہم نے حمزۃ الوصل لگایا ہے. بالکل ایسا ہے. اب اور لفظ اس کیا لیے ہم تیار ہو گیا؟ تو استضربا. بالکل پرفیکٹ ہو گیا. تو استضربا کوئی ٹھیک ہے. بچہ رہ تو نہیں گیا جو اس کو گلا ہو آخر میں؟ کل بھی انشاءاللہ یہی کرنا ہے ہم نے. انشاءاللہ تعالی. جی تبندہ اور شہلا خاموش ہیں آج. کیوں جی؟ جو آپ نے جو اب ہماری نئی کلاس ہے اس میں گروپ میں آپ نے میسج کیا تھا لوگ. جی وہ میں نے غلطی سے کر دیا تھا، اس کلاس میں کرنا تھا تو میں نے ادھر کر دیا تھا. اس کی وجہ سے بھی بیٹھے ہوئے اسٹوڈنٹ. اچھا اوکے ٹھیک ہو گیا. وہ میں نے بعد میں ریئلائز کیا کہ میں فرائیڈے کی کلاس میں میسج کر دی ہے. چلیں جی آج کے لیے اتنا ہی انشاءاللہ تعالی. باجی یہ بہت مشکل ہے، یہ جو ہے نا 8 مشکل نہیں ہے باب بیٹا، یہ بہت بالکل بھی مشکل ہے. مشکل نہیں ہے. صرف آج پہلا دن ہے. آپ نے ہر گردان میں اس کو پڑھنا ہے اور ہر گردان میں ہم نے دہرانا ہے. آپ نے 8 گردانیں کرنی ہے جب تک ہم یہ پہلے ہم نے صرف ماضی بنانی ہے، پھر مضارع بنانی ہے، پھر امر بنانا ہے، پھر نہیں بنانا ہے. ہر ایک میں ہم نے اس رول کو بار بار دہرانا ہے. تو اللہ نے اتنا کمزور دماغ نہیں دیا آپ کو کہ پھر آپ کو یاد ہی نہیں ہوگا. سمجھ آ رہی ہے؟ آج تو پہلا دن ہے نا روبینہ؟ جی استاد سمجھ آ گئی الحمدللہ. جی تو میں اس لیے جن کو نہیں آ رہی میں ان کو حوصلہ دے رہی ہوں کہ یہ ہم نے ہر مطلب پتہ نہیں 64 گردانیں بنتی ہیں، آپ کو پتہ ہے؟ پہلے ایک باب، ٹوٹل 8 باب ہے نا جن کو ٹیبلز آتے ہیں. 8 into 8 کیا ہوتا ہے؟ 64 ہوتا ہے. تو پہلے باب افعال کی 8 گردانیں بننی ہیں، پھر تفعیل کی 8 بننی ہیں، پھر تفاعل کی 8 بننی، مفاعلہ کی.
تو آپ سوچو نا 64 گردان پڑھنے کے بعد بھی آپ کو نہیں آئے گا؟ یہ ہیومنلی پاسبل ہے؟ آئے گا آئے گا بس چوتھی انشاءاللہ دفعہ 5ویں دفعہ میں آ جائے گا. آپ نے 64 گردانیں بنانی ہے. انشاءاللہ تعالی. اتنا کمزور دماغ نہیں اللہ نے دیا آپ کو. آپ اللہ کے اوپر شک کر رہے ہو. نعوذ نہیں. باللہ. چلیں آپ لوگ جو جانا چاہتے ہیں جا سکتا ہے. میں ذرا اس کو تھوڑی سی شکل دے دوں تو پھر اس کی کوئی پکچر لے لے بچہ. باجی روبینہ ارشد ہماری کلاس کے ہیں. میں ہر کلاس میں ہوتی ہوں. اچھا اچھا. ہاں جی کچھ میں ایسے بس بچے ہیں دورانی جو کرتی میری ہر رہتی ہوں. کلاس میں میں کبھی ہوتی ہیں. آتی ہوں کبھی نہیں آتی اور ہر کلاس میں ہی ہوتی ہوں تقریباً. جب میرا دل جائے میں آ جاتی ہوں گھس جاتی ہوں. یہ میری بہت ہی پرانی اسٹوڈنٹ ہے. ہاں جی بالکل پہلے سٹارٹ سے ہی میرے ساتھ جو ہے نا چپکی ہوئی ہے. میں نے چھوڑنا نہیں ہے باجی کو. جی انشاءاللہ. جی کوئی بچہ پکچر لے لے گا؟ یہ نا میری دہرائی ہوتی رہتی ہے کیونکہ بھول جاتی ہوں نا. بہت سارے میرے ایسے پیارے ہیں جو میرے ساتھ شروع کے لگے ہوئے ہیں. جی لے لی ہے پکچر کسی نے؟ جی میم لے لیا. اوکے.